حضرت اقدس شاہ ولی اللہ صاحب محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ نے عالم مثال کے ثبوت کے لیے جن احادیث سے استدلال فرمایا ہے اس سلسلے میں وہ حدیث بھی ہے جس میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے عقل کی تعریف کی، اور اس سے قبل کے بیان میں وہ بات بیان ہو چکی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عقل کے متعلق کیا کچھ ارشاد فرمایا۔ ان احادیث سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ انسان کو چاہیے کہ ہمیشہ عقل سے کام لے، اور جو کام بھی کرنا ہے اس کے متعلق یہ سوچے کہ اس کام کا کیا فائدہ دنیا یا آخرت میں ہے، اور پھر اس کے بعد اس کام کے کرنے یا نہ کرنے کا فیصلہ کرے۔ دنیا میں بہت سے کام ایسے ہیں جن کا تعلق محض انسان کی عقل سے ہے، اور اگر انسان عقل سے کام لے تو بہت چیزیں صحیح ہو سکتی ہیں، مثلاً راستہ ہے، گاڑیوں کی پارکنگ ہے، کہیں پہ رکنا ہے، کسی سے بات کرنا ہے، لوگوں سے راستے کا پوچھنا ہے، یہ سب باتیں عقل سے تعلق رکھتی ہیں۔ کہیں پر جگہ تنگ ہے، راستہ گزرنے کے لیے بڑا مشکل ہے، تو وہاں اب دو آدمی اکٹھے چل رہے ہیں اور وہاں پر دونوں کے کندھے آپس میں جڑے ہوئے ہیں، تو ظاہر ہے کہ اس سے پیچھے آنے والے لوگوں کو تکلیف ہوگی، پریشانی ہوگی، تو ہمیشہ ایسے مواقع پر اکیلے اکیلے چلنا چاہیے کہ ایک آدمی آگے کو چلے، دوسرا پیچھے کو چلے، اور اس طرح قطار بن جائے اور لوگوں کو گزرنے میں دقت نہ ہو کہ کسی آدمی نے تیزی سے جانا ہے تو وہ تیزی سے گزر سکے، اور اسی طرح کوئی انسان اگر اپنے آپ کو پیچھے رکھ سکتا ہے تو وہ پیچھے رکھ لے، کیونکہ یہ سب کی سب چیزیں ایسی ہیں کہ جن سے اندازہ یہ ہوتا ہے کہ انسان اپنی عقل سے کام لے تو بہت سی چیزیں صحیح ہو سکتی ہیں۔ اسی طرح کھانے پینے کا معاملہ ہے کہ کس چیز کے کھانے سے کیا اثرات پڑیں گے، تو آدمی بہتر ہے کہ کھانے پینے کے معاملے میں عقل سے کام لے اور اپنی خواہشات کو عقل کے تابع رکھے، جس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ وہ آدمی آرام، سکھ اور چین کی زندگی بسر کر سکے گا۔ اب بلڈ پریشر ہے اور نمک کا استعمال، اور شوگر ہے اور اس کے ساتھ چینی کا استعمال، یہ سب کچھ اطباء کی تجویز کے مطابق ہونا چاہیے۔ اگر آدمی عقل سے کام نہیں لے گا اور چینی اور شوگر استعمال کرتا رہے گا باوجود اس کے کہ وہ شوگر کا مریض ہے، تو پھر ایک دن بڑھاپے میں پہنچ کے یا کبھی بھی اس انسان کو دقت اور کمزوریوں کا، پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے آخرت کا بھی بتایا کہ آخرت میں لوگوں کے درجات ان کی عقل کے مطابق ہوں گے، یعنی جتنا اس نے دنیا میں عقل سے کام لیا اور لوگوں کو اپنے ضرر سے محفوظ رکھا یا نفع کی چیز کر دی، یہ اس انسان کو قیامت میں کام آئے گا۔ پھر حضرت شاہ ولی اللہ رحمتہ اللہ علیہ نے جب یہ دعویٰ کیا کہ بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو اس عالم میں آنے سے پہلے جن میں تجسیم ہو جاتی ہے، اور عالم مثال میں، پھر عالم مثال کے لیے حضرت شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ نے ایک اور حدیث سے استدلال فرمایا۔ آپ اندازہ کیجئے کہ قلم پکڑا ہے لکھتے چلے جاتے ہیں اور کیسے کیسے احادیث ان کے دماغ میں آتی چلی جا رہی ہیں اور مسلسل اس کو بیان کر رہے ہیں۔ دسویں دلیل حضرت اقدس شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمتہ اللہ علیہ اب یہاں دے رہے ہیں، اور وہ فرماتے ہیں کہ دیکھو، یہ جو سورہ آل عمران اور سورہ بقرہ ہے، یہ قیامت میں لائی جائیں گی۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے متعلق کیا بات ارشاد فرمائی۔ یہ حدیث امام مسلم رحمتہ اللہ علیہ کی روایت ہے، اور امام مسلم رحمتہ اللہ علیہ نے قرآن پاک کی فضیلت بیان کی ہے، اور اس کو صاحب مشکات بھی فضائل القرآن میں لائے ہیں۔ حضرت ابو امامہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ نے ارشاد فرمایا کہ اقرا القرآن، اللہ کی کتاب یعنی قرآن کریم کو پڑھو۔ قرآن کریم کیسے پڑھا جائے؟ بہت چیزیں آئی ہیں، مثلا یہ کہ سال میں دو مرتبہ پڑھا جائے، یہ سنت موقعہ ہے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی وفات سے پہلے آخری برس میں دو مرتبہ جبریل امین کو قرآن سنایا اور دو مرتبہ ان سے سنا، اس لیے ارشاد فرمایا کہ قرآن کریم کو پڑھو، اور یہ ایک پڑھنے کی صورت ہے، یہ تو مطلب کم سے کم اتنا تو ہر مومن کو کرنا ہی چاہیے۔
اور پھر ایک چیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی کہ قرآن کریم کو اس طرح پڑھو کہ 40 دن میں ایک مرتبہ قرآن پورا ہو جائے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ 3 ربع ثلاثہ جہاں لکھا ہوتا ہے, ثلث جہاں لکھا ہوا ہوتا ہے, ہر پارے کا تیسرا حصہ اگر آدمی اتنا روز پڑھتا رہے تو 40 دن میں قرآن کریم پورا ہو جائے گا. یعنی ایک دن ثلث پڑھے, تیسرا حصہ پہلے پارے کا, پھر اس کے بعد اگلے دن جب 3 حصے پڑھے گا تو نصف دوسرا پارا ہو جائے گا, پھر تیسرے دن جب پڑھے گا تو تیسرے پارے کا پہلا ربع ہو جائے گا. اس طرح سے فرمایا کہ قرآن کریم 40 دن میں پورا کر لیا جائے. مراد یہ تھی, جب مراد یہ تھی کہ 40 دن ہو جائیں تو ایک قرآن کریم پورا ہو جائے, کسی دن کم پڑھ لیا کسی دن زیادہ پڑھ لیا, لیکن 40 دنوں میں بہرحال ایک قرآن پاک پورا ہو جانا چاہیے. پھر اسی طرح ایک اور روایت میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مہینے میں ایک مرتبہ قرآن کریم پڑھنے کا حکم دیا, یعنی روزانہ ایک پارا پڑھ لیا جائے تو بس ٹھیک ہے, مہینے میں ایک مرتبہ قرآن کریم پورا ہو جائے گا. بہت سے صوفیہ کرام رحمہ اللہ کا یہ دستور رہا کہ وہ اپنے متعلقین کو روزانہ ایک پارا پڑھنے کا حکم دیا کرتے تھے. پھر اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہفتہ وار قرآن کریم پڑھنے کا ارشاد فرما دیا, اور یہ بتایا کہ ہر ہفتے یعنی جمعہ کے دن سورہ کاف کو پڑھ لیا کرو. پھر کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کو روزانہ پڑھنے کا حکم فرما دیا, مثلاً یہ فرما دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ روزانہ صبح سورہ یاسین پڑھ لی جائے, اس سے انسان کے مختلف مشکل کاموں میں مدد ملتی ہے, مشکل کام حل ہو جاتے ہیں. روزانہ سورہ ملک کے پڑھنے کا ارشاد فرما دیا کہ سورہ ملک روزانہ پڑھا کرو. سورہ ملک کے پڑھنے سے کیا ہوگا, عشاء کی نماز کے بعد سورہ ملک کے پڑھنے کا حکم دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو معلوم نہیں ہے کہ سورہ ملک کا روز پڑھنا قبر کے عذاب سے نجات دے دیتا ہے. پھر اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے روزانہ پڑھنے کے متعلق یہ بھی بتا دیا کہ رات کو سونے سے پہلے اگر ممکن ہو سکے تو سورہ الدخان پڑھی جائے, اللہ کے فرشتے رات بھر اس کی مغفرت کی دعا کرتے ہیں. اور اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتایا کہ رات کو سونے سے پہلے سورہ بقرہ کی جو آخری دو آیات ہیں, سورہ بقرہ کی آخری جو دو آیات ہیں ان کی تلاوت کر لی جائے. ارشاد ہوا کفت آؤ, رات بھر کی عبادت کے لیے کافی ہیں. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بتا دیا کہ دیکھو تم پھر اس طرح کرو کہ رات کو سونے سے پہلے آیت الکرسی اور چاروں کل جو ہیں قرآن کریم کے آخر پر آئے ہیں ان سب کو پڑھ لیا جائے. یہ وہ چیزیں تھیں جو روٹین کے مطابق ارشاد ہوئی کہ روز ان چیزوں کو پڑھ لیا جائے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو فرمایا, ایک لفظ اقرأ القرآن, ایک حکم دیا اور امر فرمایا کہ قرآن کریم کو پڑھو, تو اس پڑھنے کی کچھ تفصیل یہ ہے. پھر ارشاد فرمایا فإنه یاتی یوم القیامۃ شفیعا لأصحابہ, قرآن کریم بلا شک و شبہ قیامت کے دن سفارش کرے گا ان لوگوں کی جو اس کو پڑھنے والے تھے. قرآن کریم شفاعت کرے گا ان لوگوں کی جو لوگ قرآن کریم کے ساتھ تعلق رکھتے تھے, جو قرآن پڑھتے تھے, قرآن کے ساتھ ان کا گہرا تعلق تھا, قرآن ان کی شفاعت کرے گا, یعنی اللہ کے عذاب کو ہٹا دے گا. قرآن ان کی شفاعت کرے گا یعنی ان لوگوں کو قرآن کریم اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت کا مستحق بنا دے گا. حدیث میں آیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جگہ ارشاد فرمایا کہ تراویح میں جو قرآن کریم سنا جاتا ہے, جب بندے کے لیے قیامت میں اس کے گناہوں کی پاداش میں عذاب دینے کا حکم ہوگا تو قرآن کریم سامنے آ جائے گا اور وہ عرض کرے گا کہ اللہ یہ تیرا بندہ میری وجہ سے رات کو سونے سے رکا رہا, یعنی اس نے رات کو ایسی عبادت کی رمضان میں جاگ کر کہ اس انسان کو سونا بھی نہیں ہو سکا, تو اللہ میری شفاعت اس شخص کے بارے میں قبول کر لی جائے. تو جو لوگ تراویح پڑھتے تھے, قرآن کریم کو سنتے تھے, ان لوگوں کو قیامت میں اس سننے پر اجر ملے گا اور اللہ تعالیٰ کے ہاں ان کی بخشش کا فیصلہ ہو جائے گا, قرآن کی سفارش ان کے کام آ جائے گی. شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ نے جو اس حدیث سے استدلال کیا ہے, اب آگے وہ جملہ آیا ہے کہ اقرأ الزهراوین, حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو دو پھول ہیں نا, بہت خوبصورت پھول, یہ پڑھا کرو.
کون سے پھول ہیں؟ تشبیہ دی آنظر صلی اللہ علیہ وسلم نے البقرہ تھا و سورۃ آل عمران، ارشاد فرمایا کہ سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران یہ دونوں ایسی سی صورتیں ہیں کہ گویا کہ یہ ارشاد ہوا کہ زہرہ وین، ایسا پھول یا ایسا ستارہ جس میں بہت چمک ہو، بہت روشنی ہو، ایسے دو ستارے جن میں بہت زیادہ روشنی ہو جیسے چاند ہوتا ہے، تو ارشاد فرمایا کہ جو دو روشن ستارے ہیں انہیں پڑھا کرو، یہ جو دو روشن پھول ہیں، دو خوبصورت پھول ہیں، ان کو سونگا کرو. البقرہ و سورۃ آل عمران، ایک سورہ بقرہ کو اور ایک آل عمران کو. فَإِنَّهُمَا تَاتِيَانِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كَأَنَّهُمَا غَمَامَتَانِ، حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم، یہ دونوں صورتیں قیامت میں ایسی لائی جائیں گی، ان کا اتنا یعنی یا تو مراد یہ ہے کہ اتنا ثواب ہوگا پڑھنے والے کو، یہ تو عام عوام کے لیے ترجمہ کیا جاتا ہے کہ پڑھنے والے کو اتنا ثواب ہوگا، اتنا ثواب ہوگا کہ جیسے اسے دو روشن ستارے مل جائیں قیامت کی تاریکیوں میں. اور پھر دوسری بات یہ ہو گئی کہ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فَإِنَّهُمَا تَاتِيَانِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كَأَنَّهَا غَمَامَتَانِ، یہ دونوں صورتیں قیامت کے دن ایسے لائی جائیں گی جیسے دو بادل ہوتے ہیں، او غیایتانی، یا دو چھتر ہوتے ہیں. چھتر کیا چیز ہے؟ پچھلے زمانوں میں جو بادشاہ لوگ بیٹھتے تھے آپس میں باتیں کرتے تھے تو ان کے سر پر سائے کے لیے پرندوں کے پروں سے بنا ہوا ایک اوٹ، ایک پنکھا، یہ ان کے سر پر رکھا جاتا تھا تاکہ مکھیاں تنگ نہ کریں، کوئی اور چیز تنگ نہ کرے، اور بادشاہ جو تھے وہ اس میں سے روشنی چھن کے آتی تھی تو روشنی بھی ہوتی تھی اور اس کے ساتھ ساتھ سایہ بھی ہو جاتا تھا، تو ان کے سروں پہ سائے کے لیے اور روشنی آتی رہے اس کے لیے یہ چیز جو تیار ہوتی تھی اسے چھتر کہتے تھے. تو کأنہما غمامتان او غیایتان، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دونوں صورتیں قیامت میں اپنے پڑھنے والوں کے لیے ایسے ہو جائیں گی جیسے دو بادل آ جاتے ہیں یا دو چھتر لگا دیے جاتے ہیں. او فرقان من طیر، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے سمجھ لو کہ جیسے یہ دو گروہ ہو جائیں گے، من طیر صوافا تحاجان عن اصحابہما، جیسے پرندوں کی دو ٹولیاں ہوتی ہیں، پرندے جب اڑتے ہیں پر ملا کر اڑتے ہیں تو ان کی وجہ سے سایہ ایک طرح کا ہو جاتا ہے. الغرض تینوں الفاظ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو استعمال کیے، بس یہ بتا دیا کہ وہ بادلوں کی طرح یا چھتر کی طرح یا پھر ان صف باندھے ہوئے پرندوں کی طرح جن کے پر آپس میں ملے ہوئے ہوتے ہیں اور اس کا سایہ پڑ رہا ہوتا ہے، بس اس طرح یہ دو صورتیں آئیں گی. شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ در حقیقت یہ بتانا چاہتے ہیں کہ دیکھو عالم مثال میں سورہ بقرہ کی اور سورہ آل عمران کی یہ صورت ہے، وہ ان کی شکل ہے. وہ ان کی شکل کیا ہے؟ یا تو ستاروں کی طرح چمکدار شکل ہے، ستارے ہیں یہ دو، کیونکہ ارشاد ہوا نا کہ قدر زہرہ وین، یہ دو پھول ہیں. تیسری شکل کیا ہے؟ کہ غمامتان بادل ہیں دو. چوتھی شکل جیسے چھتر ہوتے ہیں. پانچویں شکل جیسے کہ پرندے صف بنائے ہوئے پروں کو ملائے ہوئے ہوتے ہیں. تو یہ جو آخری تین شکلیں ہیں اس سے تو پتہ چلتا ہے کہ سایہ ہوگا، اور وہ پہلی دو جو ہیں اس سے معلوم ہوتا ہے کہ پہلی صورت تو قیامت کی تاریکیوں میں یہ دو صورتیں روشن ستارے بن کے ملیں گی اس گناہگار آدمی کو، مگر یہ کہ وہ ان دو صورتوں کو پڑھتا رہا تھا. اور پھر یا یہ کہ وہ خوشبودار پھول ہوں گے، یعنی جیسے آدمی پھول کو سونگتا ہے تو اس کی خوشبو کی لذت میں غرق ہو جاتا ہے، اس کی خوشبو جو ہے اس کو اپنی طرف بالکل کھینچ لیتی ہے اس کے حواس کو. اسی طرح یہ دو صورتیں اتنے خوبصورت پھول بن کے آئیں گی کہ وہ ہر قسم کی قیامت کی سختی سے بے نیاز ہو کر ان کی طرف متوجہ ہو جائے گا. حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم تو ہا جانے ان صحابیما، یہ دونوں صورتیں ان پانچ شکلوں میں سے کسی شکل میں تو آئیں گی نا. شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ دیکھو عالم مثال میں
ان کی یہ شکل صورت ہو سکتی ہے ان دو صورتوں کی، تم دنیا میں پڑھتے ہو تمہیں اس کی صورت نظر نہیں آتی، لیکن عالم مثال میں اس کی ایک صورت ہے اور یہی صورت قیامت میں سامنے آئے گی. ارشاد ہوا حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم دعا جان عن اصحابہما، اور یہ جو لوگ بھی ان دونوں صورتوں کو پڑھتے تھے ان کی طرف سے اپنے پروردگار کے سامنے جھگڑیں گے. کیا مطلب؟ مطلب اس کی سفارش کریں گے، اللہ تعالیٰ سے اصرار کریں گی کہ اللہ انہیں بخش دیں، اللہ ان کی خطاؤں سے درگزر فرما دیں، اس لیے کہ ہمیں پڑھتے تھے یا اس لیے کہ انہوں نے ہم پہ محنت کی تھی. بہت سے لوگ قرآن کریم کی تفسیر لکھتے ہیں، درمیان میں ادھوری رہ جاتی ہے، لیکن ان میں سے جتنے بھی سورہ بقرہ پر، سورہ آل عمران پر کام کر لیتے ہیں، وہ سب کے سب لوگ اس بشارت، اس خوشخبری کے مستحق ٹھہرتے ہیں کہ تو حاجان عن صحابہما، اللہ تعالیٰ کے سامنے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا یہ دو صورتیں اپنے پہ محنت کرنے والوں کے لیے اللہ سے جھگڑا کریں گی، یعنی عرض کریں گی کہ پروردگار بخش دینے اور ان کے خطاؤں سے درگزر فرما. مسلسل یہ بات ہوگی، مسلسل یہ اصرار ہوگا، حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ ان دو صورتوں کی شفاعت کو اس گناہگار آدمی کے حق میں قبول کر کے اس کی بخشش کا فیصلہ فرما دے گا. ارشاد ہوا اقرأوا سورۃ البقرہ، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سورہ بقرہ کی تلاوت کیا کرو. کیسے کریں یہ تو نہیں بتایا، روز کوئی پڑھ لے، سبحان اللہ کیا کہنے اس کے، ہفتے میں ایک بار پڑھ لے، مہینے میں ایک بار پڑھ لے، لیکن پڑھتا رہے، پھر ہر مہینے ایک بار پڑھتا رہے، پھر ہر دن اگر شروع کیا ہے تو روزانہ ایک مرتبہ پڑھتا رہے، جتنا بھی ہو سکے، لیکن ان تمام اعمال میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ بات یاد رکھنی چاہیے، آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کو پسند ہے کیا چیز، وہ جو عمل چاہے تھوڑا ہو لیکن تسلسل کے ساتھ کیا جائے. تو ارشاد ہوا کہ سورہ بقرہ کو کی تلاوت کرو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَإِنَّ أَخْذَهَا بَرَكَةٌ، اور یہ دیکھو سورہ بقرہ کی تلاوت کرنا انسان کو برکات دیتا ہے، یعنی بہت بڑا نفع ہے، برکتیں ہو جاتی ہیں، جان میں برکت ہو جاتی ہے، مال میں برکت ہو جاتی ہے، پیسے میں برکت ہو جاتی ہے، زندگی میں برکت ہو جاتی ہے. برکت کا مطلب کیا؟ برکت کا مطلب یہ ہے کہ عام حالات میں جس چیز نے جتنا وقت یا جتنا نفع دینا تھا اللہ تعالیٰ اس میں زیادہ کر دے اس نفعے کو، یا اللہ تعالیٰ اس چیز کو زیادہ کر دے. مثلا ایک آدمی کی عمر میں برکت ہو گئی، تو اس کی عمر 60 سال ہی ہونی تھی، 60 سال میں اس انسان نے اتنے کام کر دیے کہ اگر کوئی اور وقت ہوتا، کوئی اور آدمی ہوتا، تو شاید اس کو 120 سال میں بھی اتنے کام نہ کرنے کی توفیق ہوتی. ایک آدمی نے 70 سال میں اتنے کام کر دیے، کہ فرض کر لو کوئی اور آدمی ہوتا تو شاید وہ 200 سال میں بھی اتنے کام نہ کر سکتا. تو اللہ تعالیٰ برکت دے دیتے ہیں. یہ فیروز شاہ تغلق تھا، بہت مشہور، 720 ہجری میں ہندوستان پہ اس کی حکومت تھی. طبقات فیروز شاہی میں لکھا ہے کہ فیروز شاہ کو 38 سال حکومت کے لیے ملے یا 40 سال، اور اس دور حکومت میں اس نے ہندوستان میں 40 جامع مساجد بنا دی، 30 مدرسے بنا دیے، 20 خانقاہیں بنا دی، 200 پل تعمیر کر دیے، 100 نہریں پورے ہندوستان کی سرابی کے لیے اس نے کھدوا دی، اور شاہی محلات وہ بھی 100 بنا دیے، اور حمام جو تھے 150 حمام بنا دیے، اور 40 مسجدیں جو بڑی بنائی تھی اس کے علاوہ بھی 250 کے قریب چھوٹی مسجدیں بنا دیں. پھر اس کو خیال آیا کہ کتنے ہی لوگ ہیں اولیاء کرام جن کے مقبرے بننے چاہیے، 152 مقبرے بنا دیے، 300 کنویں کھدوا دیے، اور یہ احمد آباد شہر، جہاں ہندوستان میں فساد ہوا ہے ابھی کچھ عرصہ پہلے، یہ احمد آباد شہر پورا آباد کر دیا. حیرت ہوتی ہے کہ دور کتنا 38-40 سال کا، اور اس نے جو کام کیے وہ اتنے زیادہ تھے. تو برکت اس طرح ہو جایا کرتی، پھر برکت اس طرح بھی ہو جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس انسان کی 60 سال کی عمر تھی، 20 سال اور بڑھا دیے، 80 سال کر دی. یہ اللہ ہی جانتا ہے کہ کیوں بڑھائے اور کیسے بڑھائے، لیکن اسی طرح ہو جاتا ہے. برکت ایسے بھی ہو جاتی ہے کہ کھانا تھوڑا پکتا ہے اور وہ بہت ہو جاتا ہے، پورا ہو جاتا ہے، سب کو پورا ہو جاتا ہے،
تو اس لیے ارشاد ہوا کہ فَإِنَّ أَخْذَهَا بَرَكَةٌ، تو اس سورت کو پڑھنا اس میں برکتیں ہیں، وَتَرْكَهَا اور اس کو چھوڑ دینا حسرتن، حسرت ہے، قیامت میں ندامت ہوگی، پریشان ہوگا کیوں ہو اس سورت کو کیوں چھوڑ دیا تھا، پڑھا کیوں نہیں. اور ایک حسرت وہ ہے جس میں آدمی کو تمنا ہوتی ہے لیکن پریشانی نہیں ہوتی، وہ جنت میں پہنچ گیا. حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت والوں کو کسی چیز پر افسوس نہیں ہوگا. افسوس کا مطلب یہ نہیں کہ غم اور دکھ، کیونکہ جنت میں تو غم اور دکھ ہوگا نہیں، مگر ایک چیز عقل میں آتی ہے نا کبھی کبھی انسان کے کہ یہ ہو جاتا تو اچھا تھا، اگرچہ دکھ نہیں ہوتا اس کو. تو جنت میں ایسی کیفیت ہوگی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنت والوں کو کسی چیز پر پریشانی نہیں ہوگی سوائے اس کے کہ ایسی زندگی میں گھڑی گزری، ایسا وقت گزر گیا کہ اللہ کو یاد نہیں کیا. تو جو سورہ بقرہ کو نہیں پڑھتا، اس پر محنت نہیں کرتا، کام نہیں کرتا، تلاوت نہیں کرتا، سب درجہ بدرجہ فرمایا حسرت ہوگی اسے. وَلَا يَسْتَطِيعَهَا الْبَطَلَ، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو باطل لوگ ہیں وہ اس پر قابو نہیں پا سکیں گے. باطل سے مراد یہ ہے کہ جو لوگ سست ہیں وہ اس کو نہیں پڑھ سکیں گے، یا مطلب یہ ہے کہ جو لوگ جادوگری کرتے ہیں، کسی پر جادو کرتے ہیں، تو جو شخص سورہ بقرہ کو پڑھتا رہے گا اس پر جادو کا اثر نہیں ہوگا. اور پھر جو لوگ بدکار ہیں، یہ بھی مراد ہو سکتی ہے کہ باطل پہ ہیں، برے کام کرتے ہیں، وہ اس سورہ مبارکہ کی خدمت نہیں کر سکیں گے، اس سورت کو نہیں پڑھ سکیں گے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پوری بات ارشاد فرمائی ہے، اور امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ لائے ہیں، شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ اس سے یہ بات ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ دیکھو وہ جو ہے نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ بقرہ اور آل عمران کو کہا ہے کہ یہ ستارے ہوں گے یا بادل ہوں گے یا ایسے ایسے ایسے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کی اتنی خاص شکل و صورت ہے. حضرت شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی اس تائید میں ایک اور حدیث بھی آتی ہے، اور وہ حدیث ہے حضرت عبید بن کعب رضی اللہ عنہ کی، اس سے بھی عالم مثال ثابت ہوتا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جا رہے تھے اور حضرت ابو المنذر عبید بن کعب رضی اللہ عنہ سے کہا کہ اتدری ایو آیت من کتاب اللہ تعالی معاک اعظم، عبید کون سی آیت اللہ تعالی کی کتاب میں سے جو تمہیں یاد ہے اور بہت زبردست، بہت عمدہ ہے، ایک آیت اور آپ کو یاد بھی ہے اور خدا کی کتاب میں ہے مگر بہت ہی عمدہ ہے. تو اس کتاب کی ساری آیات عمدہ مگر ایک آیت تو بہت ہی عمدہ ہے، بہت عظیم ہے. تو میں نے عرض کیا کہ اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہتر جانتے ہیں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہوئے اور پھر اس سوال کو دہرایا تاکہ زیادہ توجہ حضرت عبید بن کعب رضی اللہ عنہ کی طرف جائے، زیادہ غور سے سنیں. پھر فرمایا کہ عبید تم بتاؤ، تو یہ بھی مقصد تھا کہ وہ سوچیں اور کہیں پہنچ سکیں کسی نتیجے پہ. تو عبید رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اللہ کے رسول پھر ایک ہی آیت آپ فرماتے ہیں، تو مطلب یہ تھا کہ میرے خیال میں آتا ہے کہ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، یہ آیت کریمہ، آیت الکرسی جسے کہتے ہیں. فَضَرَبَ فِي صَدْرِي، حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے سینے پہ ہاتھ مارا اور ارشاد فرمایا کہ عبید ابو المنذر اللہ یہ علم مبارک کرے، زبردست علم، بہت اچھا علم، یہ علم ہے. اب علم کی کیا صورت ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا کہ یہ جو سورہ مبارک، یہ جو آیت مبارکہ ہے، یہ اصل میں علم ہے. اب علم کی کوئی صورت ہوگی اللہ کے، علم کی صورت دودھ بھی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا کہ دودھ ہے وہ علم کی صورت ہے، ایسے ہوتا ہے. تو اس طرح یہ چیزیں جو ہیں کتنی ہی ہیں جو عالم مثال کی ہیں، مگر یہ کہ انسان ان چیزوں کو سمجھ نہیں پاتا. عالم مثال میں دیکھے گا تو سمجھ پائے گا. شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ عالم مثال کو ثابت کرنا چاہتے ہیں، تو انہوں نے یہاں پہنچ کر نمی یا یہ گیارہویں دلیل دے دی اور انہوں نے دسویں دلیل دے دی، اور انہوں نے کہا کہ یہ ہے. پھر شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ سنتے ہیں وزن الاعمال، اور اعمال کا جو وزن ہے یہ بھی ایسی چیز ہے جس سے عالم مثال ثابت ہوتا ہے.
وزن اعمال کیا ہے؟ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا، یہ گیارہویں دلیل ہو گئی. اور بتایا شاہ صاحب نے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعمال کا وزن بتایا ہے کہ قیامت میں ہوگا. اب اعمال کا وزن کیسے ہوگا؟ بڑا معرکت العراء مسئلہ تھا، بڑا مشکل مسئلہ تھا. اتنا کچھ ابتدائی صدیوں میں اس پہ لکھا گیا. معتزلہ کا اعتراض تھا بہت قوی، اہل سنت والجماعت یہ کہتے تھے کہ اعمال کا وزن ایسے ہوگا. صحیح بخاری کے آخر پہ جو مباحث ہیں اساتذہ بھی کرتے تھے، سب کرتے تھے. اب دیکھ لو کتنی ہی چیزیں ایسی ہیں جن کی شکل صورت نظر نہیں آتی، لیکن وہ تل بھی جاتی ہیں، پیمائش بھی ہو جاتی ہیں، وزن بھی ہو جاتا ہے. یہ سب چیزیں، شوگر اور بلڈ پریشر کو ہی دیکھ لیجیے کہ انسان اس میں بتا دیتی ہے مشین کہ کیا چیز ہے اور کیا چیز نہیں ہے. بالکل ایسے ہی وزن اعمال کا ہوگا. تو اعمال لائے جائیں گے اللہ کے سامنے. اعمال کیسے آئیں گے؟ بعض احادیث کے مجموعے سے معلوم ہوتا ہے کہ اعمال جو اللہ تعالی کے ہاں پیش ہوں گے وہ چیونٹیوں کی صورت میں، یعنی انسان کو سو نیکیاں ملیں تو سو چیونٹیاں مل گئیں، اس آدمی کو ایک پہاڑ نیکیوں کا ملا تو اتنا بڑا مجموعہ چیونٹیوں کا مل گیا جیسے ایک پہاڑ ہوتا ہے، اب یہ تولا جائے گا. اور دوسری طرف اس کے جو گناہ ہیں وہ بھی کسی نہ کسی صورت میں سامنے لائے جائیں گے اور ان گناہوں کو بھی رکھا جائے گا. دنیا ہے، بد شکل، چیختی چنگھاڑتی، خراب منہ والی، بال کھلے ہوئے، پاگل اور دیوانی، ایسی عورت کی طرح دنیا لائی جائے گی. تو جو دنیا کے پجاری تھے ان کے پلڑے میں اسے رکھا جائے گا اور بڑا وزن ہوگا اس کا. اس کے مقابلے میں یہ جو اعمال ہیں، نیکیاں ہیں، یہ چونٹیاں. دوسری حدیث کے احادیث کے مجموعے سے یہ پتا چلتا ہے کہ اعمال کا وزن جو ہوگا تو وہ رائی کے دانے کے برابر، بالکل چھوٹے چھوٹے دانے ہوں گے. اب ہمارے سمجھنے کے لیے رائی کا دانا ہے، حقیقت اس کی اللہ ہی جانتے ہیں کہ اتنے چھوٹے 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 دانے ہوں گے، اس صورت میں لایا جائے گا. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ مثقال ذرۃ خیر ذرا اور شر ذرا، جو نیکی کرے گا جو برائی کرے گا، رائی کے دانے کے برابر بھی نیکی اور برائی وہ نہیں چھوڑی جائے گی، وہ تول میں لے آئیں گے. تو اس آیت سے بھی استدلال کرتے ہوئے بعض اہل علم نے کہا کہ قیامت میں نیکیاں ایسی آئیں گی اور گناہ بھی ایسے ہی آئیں گے اور یہ تول ہوگی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک انسان نے مثلاً یہ سبحان اللہ کا اور اللہ تعالیٰ نے اسے 10 نیکیاں دی، الف لام میم پڑھا اور اسے 30 نیکیاں دی، تو یہ 30 رائی کے دانے اسے مل گئے. اب اس انسان کا وزن ہوگا اور قیامت میں وہ چیز، اس کے اعمال کا وزن ہوگا اور قیامت میں یہ چیزیں تولی جائیں گی اور وہاں پہنچ کر پتہ چلے گا کہ کیا چیز کس انسان کے کھاتے میں آئی، کون سی چیز کا وزن زیادہ تھا، اللہ کے ہاں وہ قبولیت کی مستحق ٹھہری، اور کون سی چیز کم وزن کی تھی. دو آراء تو یہ ہیں. تیسری رائے جو اہل سنت والجماعت ہی کی ہے، ان حضرات کا کہنا یہ ہے کہ اعمال کا وزن جو ہے، اعمال جو لائے جائیں گے، وزن جو ہوگا تو اعمال کی اپنی شکلیں ہوں گی. مثلاً نماز، اس کی اپنی ایک شکل ہوگی، بہت خوبصورت ہوگی. نماز کے متعلق تو حدیث میں بھی دوسری جگہ آیا کہ نماز نے اللہ تعالیٰ سے عرض کیا اپنے متعلق، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا تم خیر پہ ہو، تم بہت اچھی ہو. نماز کو اللہ تعالیٰ نے اچھا فرمایا تو نماز اس کی ایک وجود ہے، اس کی ایک شکل ہے. اسی طرح جتنے بھی اعمال ہیں ان سب کی شکلیں ہوں گی. اور بعض اہل علم نے اسے محسوس بھی کیا، حدیث میں بھی آیا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ قبر میں میت کے پاس کے نیک اعمال آ جاتے ہیں، اس کی نماز آ جائے گی اور اسے روکے گی عذاب کو اور اسے کہے گی کہ کوئی صورت نہیں ہے کہ تم اس کے پاس آ جاؤ، اور اس کا دفاع کرے گی، اس کے سینے کی طرف آ جائے گی، پھر اس کے پاؤں کی طرف چلی جائے گی، الغرض جہاں سے عذاب کے فرشتے آئیں گے نماز جاتی رہے گی اور کہتی رہے گی کہ نہیں، یہ بندہ مجھے پڑھتا تھا، پابند تھا، اب اس کو عذاب نہیں دیا جا سکتا. ایک بہت بڑے بزرگ تھے، اللہ نے بڑا علم دیا تھا، مالکی اور شافعی فقہ دونوں کے آئمہ میں سے تھے، اور ان کے والد اسپین کے علاقے سے ادھر سے چلے کہیں سے، اور وہ
بیت اللہ کے طواف کی نیت سے آئے تھے اور انہوں نے راستے میں بچے کی پیدائش ہوئی تو اس چھوٹے سے بچے کو اپنے ایک ہاتھ پہ رکھ کر انہوں نے بیت اللہ کا طواف کیا اور نے کہا کہ اللہ میرے اس بیٹے کو قبول کر لے. بڑا علم اللہ نے دیا, بڑا علم اللہ نے دیا انہیں, اور ان کے حالات میں حافظ ابن حجر رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ وہ ایک دن اپنے ایک دوست کی قبر پہ کھڑے رو رہے تھے تو کسی نے دیکھا, پوچھا کہ حضرت آپ یہاں کہاں اس قبرستان میں؟ تو انہوں نے کہا کہ میرا دوست ہے, اس کا انتقال ہو گیا تھا, تو رات میں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اللہ جو بھی معاملہ ہوا ہو اس کے ساتھ مجھے بھی دکھا دیں. تو میں نے دیکھا وہ اپنی قبر میں خواب میں دیکھا, ہنس رہا ہے, بہت خوش ہے. تو پوچھا کیا ہوا؟ تو کہنے لگا حضرت جب آپ لوگ مجھے لٹا کر چلے گئے تو بالکل تنہائی تھی اور میری آنکھ کھل گئی, یعنی دوبارہ زندگی ملی, اور ایک کتا میرے سامنے تھا اور وہ کتا بھونکا اور اتنا شدید جیسے مجھے کاٹ لے گا اور میں ڈر گیا. تو اتنے میں کیا دیکھتا ہوں کہ ایک دوست آیا, بہت خوبصورت, بہت نرمی سے بات کرنے والا, اور اس نے کتے کو بھگا دیا اور میرے ساتھ بہت اچھی باتیں کرتا رہا. تو میں نے ان سے پوچھا کہ آپ نے جو مجھے اس کتے سے نجات دلائی ہے تو آپ کون ہیں؟ تو انہوں نے کہا میں وہی سورہ کہف ہوں جو ہر جمعے کو تم پڑھا کرتے تھے. اب دیکھیے آپ, یہ کشف تائید کرتا ہے ان احادیث مبارکہ کی جن میں آیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عالم مثال کا ذکر کیا ہے. شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ عالم مثال کا ذکر کر رہے ہیں نا, تو وہ عمل سورہ کہف کا اس کی ایک شکل آ گئی, وہ اس خوبصورت جوان لڑکے کی, اور قبر میں انہیں اس سے فائدہ ہوا. تو شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ اعمال کا وزن ہوگا ایسے, اور پھر اس کے بعد انہوں نے ایک اور دلیل اس کی ذکر کی, یہ بارہویں یا تیرہویں دلیل ہے ان کی, شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے آخری دلیل کہ عالم مثال میں ان چیزوں کو جسم ملتا ہے جو چیزیں یہاں انسانی حواس کے دائرے میں نہیں آتی, آنکھ کے دائرے میں نہیں آتی, اور پھر اسی طرح معانی جو ہمارے یہاں ہوتے ہیں وہ اجسام میں منتقل ہوتے ہیں, اور اسی طرح عالم مثال میں زمین میں کوئی چیز آنے سے پہلے اس کی تخلیق ہوتی ہے, اسے بنایا جاتا ہے. شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اسی طرح وحفوف الجنت بالمکارہ والنار بالشہوات, اور اسی طرح یہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے حدیث میں کہ جنت کو اللہ تعالی نے ڈھانپ دیا مکارہ سے, ان چیزوں سے جو ناگوار گزرتی ہیں, اور جہنم اس کو ڈھانپ دیا ان چیزوں سے جو مزے کی چیزیں, تو مزے کی چیزیں جہنم کے گرد لپیٹتی اور مکارہ وہ چیزیں جو ناگوار گزرتی ہیں جنت کے گرد لپیٹتی. یہ شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی یہ جو بات ہے, یہ جس حدیث کو کہہ رہے ہیں, یہ مسند احمد کی حدیث ہے جو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے. وہاں الفاظ یہ آئے ہیں کہ حفت النار بالشہوات وحفت الجنہ بالمکارہ, مشکات شریف میں بھی آئی ہے. وہاں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت آئی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حجبت النار بالشہوات وحجبت الجنت بالمکارہ, کہ جنت کو جہنم کو ڈھانپ دیا ہے اللہ تعالی نے, جہنم ڈھانپ دی گئی کس چیز سے؟ بالشہوات, مزے کی چیزوں سے, یعنی آدمی مزے کے کام کرتا ہے ناجائز حرام کام, معاذ اللہ شراب پینے میں مزہ ہے, نشے میں مزہ ہے, دوسرے کی توہین میں مزہ ہے, یہ مزے چکھتے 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 آخری پردہ جب اس مزے کا ختم ہوتا ہے, آخری مزہ ختم ہوتا ہے تو آگے جہنم نکل آتی. جہنم یوں ڈھانپی ہوئی ہے, ایک پردہ, دوسرا پردہ, تیسرا پردہ, دس ہزار پردے, دس ہزار مرتبہ فرض کر لو اس نے مزے کے کام حرام کاموں کا ارتکاب کیا, آخری پردہ جب چاک ہوا تو اندر جہنم نکل آئی, اب یہ جہنم میں جا کے گر گیا. وہ حجبت الجنت بالمکارہ, اور جنت کو اللہ تعالی نے ڈھانپ دیا ہے کن چیزوں سے؟ ان چیزوں سے جو کہ ناگوار گزرتی ہیں انسان کو. اب ناگوار گزرتی ہے مثلا وضو کرنا, سا
سردی میں ناگوار گزرتا ہے. اب اس نے وضو کیا تو فرض کر لیجئے 10,000 ناگواریوں سے جنت ڈھانپی تھی, اس نے ایک پردہ کاٹ دیا. اب رات کو اٹھنا بڑا ناگوار گزرتا ہے, اس نے ایک اور پردہ کاٹ دیا. سردی ہے, کون مسجد میں جا کے نماز پڑھے, اس نے ایک اور پردہ چاک کر دیا. کرتے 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 موت تک جتنے پردے ہوتے ہیں چاک کرتا ہے, آخری پردہ چاک ہوا تو سامنے جنت میں کھڑا تھا. سبحان اللہ, یہ وہ بات. تو مزے اور ناگوار چیزیں جو دین کی اطاعت میں پیش آئیں, سنت پر عمل میں ناگواری جو آدمی کو ہوتی ہے, لوگوں کی باتوں سے پریشان ہوتا ہے, اس قسم کی چیزیں, یہ سب چیزیں جو ہیں ان کی ایک شکل صورت تھی اللہ کے ہاں. اللہ تعالیٰ نے ان جنت اور جہنم کو اس سے ڈھانپ دیا. شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ اس کی طرف کہتے ہیں, اسی لیے جامع کبیر میں سیوطی رحمۃ اللہ علیہ حدیث لائے ہیں. سنت تو اس کی بس کچھ ایسے ہی ہے, لیکن یہ روایت وہاں آئی ہے کہ ان اللہ بنا مکہ علی المکروہات والدرجات. اللہ تعالیٰ نے مکہ مکرمہ کو بنایا ہے مکروہات پہ اور درجات پہ, یعنی مکہ شہر کی بنیاد اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے ناگوار چیزوں پہ, اور دوسری طرف خدا نے اس میں درجے بھی رکھ دیے کہ جتنی وہاں ناگوار چیزیں گزرتی ہیں صبر کرو درجہ ملے گا. ناگوار چیز مل گئی, پیسے کھا گئے مذہبی امور والے, اور حاجیوں کی رہائش گاہیں دو دو میل تک لے لی. اب دو میل بندہ کہاں پیدل چلے, چل کے پہنچتا ہے, ایک نماز پڑھتا ہے, اب واپس کہاں جائے, چار نمازیں اور پڑھنی ہیں, پھر وضو کے لیے جانا ہے, پھر لوگوں کا ازدحام ہے, دھکے لگ رہے ہیں, کوئی کچھ ہے کوئی کچھ ہے, یہ سب مکروہات ہیں. مکہ مکرمہ کی بنیاد ہی اللہ نے مکروہات پر رکھی ہے, یعنی ناگوار چیزوں پہ. اب ان چیزوں کو وہ قبول کرتا ہے خوشی سے, یا اپنے آپ پہ جبر کر کے برداشت کر لیتا ہے, تو دوسری طرف اس کے درجات بڑھتے چلے جاتے ہیں, حتیٰ کہ مکہ مکرمہ میں آخری حاضری ہوئی, جتنی ناگوار چیزیں پیش آنی تھی پیش آ گئیں, اور آخری درجہ جو نصیب میں طے تھا اللہ نے دے دیا مکہ مکرمہ میں, اور بس پھر آخری حاضری کے بعد موت ہو گئی. تو اب جو اس عالم میں آنکھ کھلے گی تو پتہ چلے گا کہ جس شہر کی بنیاد مکروہات اور ناگوار چیزوں پر تھی, وہاں جو میں نے صبر کیا تھا, تو آج اتنے بڑے بڑے درجے اللہ نے دیے. یہ حدیث علامہ سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے جامع الکبیر میں لائی ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حفت الجنت بالمکارہ, حفت الجنت بالمکارہ, جنت کو ڈھانپا گیا ناگوار چیزوں کے ساتھ. اب ناگوار چیزیں یہاں ہمیں اس کی کوئی شکل نظر نہیں آتی, صبح صبح اٹھنا, نیند کو چھوڑ کے فجر کی نماز پڑھنا, اب جو جھنجھلاہٹ ہوتی ہے ناگوار ہوتی ہے, اب وہ نظر نہیں آتی ناگواری کیا چیز ہے. لیکن وہاں پہنچ کے پتا چلے گا, دیکھے گا اس ناگوار چیز کو جنت میں جانے سے پہلے, تو پھر پتا چلے گا کہ یہ ناگواری تھی تمہاری, اور اس ان ناگواریوں کو برداشت کرتے کرتے, یہ پردے چاک کرتے کرتے اب تم جنت تک پہنچ گئے. اسی طرح جہنم, مزے چکھتے چکھتے کرتے کرتے حرام کام, آخری پردہ جب چاک ہوا تو آگے جہنم میں اتر گیا. معاذ اللہ, یہ ہیں چیزیں. مسلم کی روایت میں بھی خفت کے لفظ آیا ہے, اور صاحب مشکات نے حجبت کا لفظ دیا ہے, اور مسند احمد میں بھی خفت کا لفظ آیا ہے. حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ باتیں بتائی ہیں. تو شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ جس بات پر استدلال کرنا چاہتے ہیں, دلیل کے طور پر لانا چاہتے ہیں, وہ یہ کہ وہ کہتے ہیں عالم مثال ایک چیز ہے, اور تم اس عالم مثال کو دیکھو گے, اور پھر فرماتے ہیں یہ 13 مثالیں ذکر کرنے کے بعد عالم مثال کی, کہ عالم مثال میں ایک چیز پہلے پیدا ہوتی ہے پھر نازل ہوتی ہے, اس کو شاہ صاحب رحمۃ اللہ نے تقدیر کے 5ویں درجے میں اپنے واقعات بھی بیان کیے, وہ دلچسپ ہیں, وہاں پہنچ کے بات کریں گے. امثال ذالک مما لا یخفا علی من لہ ادنی معرفۃ بالسنۃ, اور اس قسم کی بہت مثالیں, اس طرح کی بہت روایات ہیں. کوئی آدمی جس کو سنت سے ذرا بھی مس ہے, تعلق ہے علم سے, حدیث شریف کے علم سے, حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی معمولی معرفت بھی جس کو حاصل ہے نا, وہ ان تمام روایات کو آسانی سے جانتا ہے. سبحان اللہ,
شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ 13 روایت 1, 2, 3, 4 لکھتے چلے گئے ہیں اور آخر پر فرماتے ہیں اس کو ذرا بھی علم ہے وہ ان روایات کو اچھی طرح جانتا ہے، حالانکہ اب علم کا ایسا دور آ گیا ہے، شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ ہوتے تو وہ اس کو دیکھ کے کیسے پریشان ہوتے کہ بڑے بڑے اہل علم اب ان 13-14 احادیث کی حقیقت نہیں جانتے، معلوم ہی نہیں انہیں کہ کس روایت میں آئی ہیں کس میں نہیں آئی، الا یہ کہ کوئی شخص حدیث کو پڑھتا پڑھاتا ہو تو وہ تو اس عبارت کو سمجھ سکتا ہے، باقی عام طور پہ وہی جہالت کا حال ہے اور جہالت کا دور. شاہ صاحب رحمت اللہ نے کہا کہ جس عالم مثال کی میں نے بات کی ہے، اس عالم مثال کی احادیث کو جس کو ذرا بھی حدیث اور سنت سے مناسبت ہے، معرفت ہے علم کی، وہ ان چیزوں کو جانتا ہے. اب آ جائیے اپنی اصل پہ، تقدیر کے تیسرے درجے کی جو بحث چل رہی تھی، شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ نے فرمایا وثالثها انه لما خلق آدم علیہ السلام لیکون ابا للبشر، اور تیسری مرتبہ خدا کی تقدیر اس وقت ظاہر ہوتی ہے یا ہوئی جب حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے متعلق یہ فیصلہ کیا گیا کہ دنیا میں جتنے بھی بشر انسان ہیں ان کے سب کے والد محترم جد امجد سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو پیدا کریں، وَلِيُبْدَأَ مِنْهُ نَوْعُ الْإِنسَانِ، اور نوع انسانی کا آغاز وہاں سے ہوا. احدث فی عالم المثال صور بنی، اور اللہ تعالی نے عالم مثال میں حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد کی صورتیں بنائی. یہاں سے ہم آگے چلے گئے تھے، عالم المثال کے جو لفظ تھا الفاظ، ان سے ہم اس لیے ادھر چلے گئے تھے کہ پتہ چلے عالم مثال ہے کیا. اب جب خیال میں آ گیا کہ عالم مثال ایک اور دنیا کا نام ہے، شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں سورہ بنی، اللہ تعالیٰ نے اس کے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد کی شکلیں بنائی، وہاں پیدا ہوئی شکلیں ساری، کوئی سفید، گورا، چٹا، کالا، سیاہ، سرخ، خاکی، بھورا، ہر طرح کے لوگ پیدا ہوئے، ہر طرح کی شکلیں خدا نے بنا دی. بس جو شکلیں وہاں بن گئیں وہی شکلیں لے کے آ گئے دنیا میں اور اسی کے ساتھ قبر میں چلے گئے. وَأَحْدَثَ فِي عَالِمِ الْمِثَالِ صُوَرَ بَنِي، اور اللہ تعالیٰ نے نو انسانی کے آغاز میں عالم مثال میں حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے اولاد کی صورتیں پیدا کی. وَمَثَّلَ سَعَادَتُهُمْ وَشَقَاوَتُهُمْ بِالنُّورِ وَالظُّلْمَةِ، اور اللہ تعالیٰ نے نیک بختی اور بدبختی کے پیکر بنائے، نور اور ظلمت کو بنایا. اللہ تعالیٰ نے ان کی تمثیل کر دی، یعنی کچھ لوگ ایسے تھے جن کو اللہ تعالیٰ نے نور دیا، وہ سعید ہوئے، سعد اور اسعد ہوئے، بہت ہی کامیاب، بہت ہی مبارک ہوئے، اور کچھ ایسے تھے جو شقی اور اشقیا ہوئے، بدبخت ہوئے، اور ان کے ساتھ کیا چمٹ گئی؟ ظلمت، تاریکی چمٹ گئی. یہ جو حضرت نے فرمایا نا کہ یہ ظلمت اور تاریکی اور یہ چیزیں چمٹ گئیں، اس کا بھی حدیث میں ذکر آیا ہے. حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے، اور شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ در حقیقت اس حدیث کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ حدیث میں یہ چیز کیسے بیان کی گئی ہے کہ کس طرح نور اور ظلمت، روشنی اور تاریکی، دونوں چیزیں انسانوں کے ساتھ لگ گئیں. حضرت عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، یہ روایت امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے یہاں بھی مل جائے گی اور ترمذی میں بھی مل جائے گی. حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم، ان اللہ خلق خلقہ، اللہ تعالی نے اپنی مخلوق کو پیدا کیا، یہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد ہے جسے خدا نے پیدا کیا، فی ظلمت، اللہ نے انہیں پیدا کیا تاریکی میں، وَأَلْقَى عَلَيْهِمْ مِن نُورِهِ، ساری کی ساری اولاد حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی تاریکی میں پیدا ہوئی، اور پھر اللہ نے نور ان پر چھڑکا، اللہ تعالی نے نور کا چھینٹا ان پر پھینکا. فَمَنْ أَصَابَهُ مِنْ ذَلِكَ النُّورِ اهْتَدَى، اور جس شخص کو وہ نور مل گیا تھا وہاں، وہ ہدایت پر آ گیا. ومن اخطاه ضل، اور جس انسان کو وہ نور وہاں نہیں ملا تھا نا، وہ انسان تاریکی میں رہ گیا، گمراہی میں. فلذلک اقول،
اور لوگوں میں اسی لیے کہتا ہوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں اسی لیے کہتا ہوں جف القلم علی علم اللہ، کہ اللہ تعالی نے طے کر دیا، اللہ تعالی کا قلم خشک ہو گیا یہ سب کچھ طے کروانے کے بعد. یعنی اللہ نے جو چیزیں طے فرمانی تھی وہ کر دی، بس اس دن جس کو نور ملنا تھا مل گیا، اور اس دن نور جس سے خطا ہو گیا خطا ہو گیا، کچھ نہیں کوئی کہہ سکتا. ایسی احادیث پر جب نظر جاتی ہے تو آدمی کو حقیقت میں کب کبھی تاری ہو جانی چاہیے کہ پتہ نہیں اس دن نور ملا تھا یا روشنی نہیں ملی تھی اور اندھیرے اور تاریکی میں ہی رہ گیا. کوئی آدمی کہہ کیا سکتا ہے جب تک کہ موت نہ آ جائے اس علم پہ انسان ناز اور غرا کرے، اس عمل کو پیش کرے خدا کے ہاں، جب تک موت ایمان پر نہ آئے اس دن پتا چلے گا کہ اس انسان نے وہاں سے نور حاصل کر لیا تھا یا یہ کہ معاذ اللہ یہ انسان ظلمت اور تاریکی میں رہ گیا. اس لیے شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں مسل سعادتم و شقاوتم بالنور والظلمۃ، اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے اپنے علم میں پوری کائنات انسانوں کی ایک وہ تھی اس کے علم میں، پھر ان چیزوں کو دوسری مرتبہ تقدیر کا اظہار ہوا اور تقدیر دوسری مرتبہ ظاہر ہوئی. یہ تقدیر کا دوسرا مرحلہ تھا اور وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ نے تقدیر کو پیدا کیا اور اللہ تعالیٰ نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کرنے سے 50,000 سال پہلے جو چیزیں پیدا کی تھیں، تقدیر کو پیدا نہیں کیا، جو چیزیں پیدا کی تھیں ان میں عرش تھا اور اللہ نے اپنے علم سے ان چیزوں کو عرش میں ڈال دیا. تیسرا مرحلہ آ گیا، اب اللہ تعالیٰ نے عالم مثال میں شکلیں بنائی، گویا عرش میں جو چیز آ چکی تھی نا اب اس کو اللہ نے عالم محسوسات میں نکالا. ہر تعالی شانو کے علم کی کوئی شکل اور صورت تھوڑی ہے، علم تو اس کی صفات میں سے، عظیم ترین صفات میں سے ہے. وہاں سے عرش کی قوت خیال میں اللہ نے ڈال دیا، عرش کی قوت خیال سے ٹپک کے یہ چیزیں اب شکلیں بنا رہی ہیں، صورتیں بنا رہی ہیں. انسان کی صورت وہاں بنی، بیل کی صورت بنی، اونٹ کی صورت بنی، گائے اور بکری کی صورت بنی، چینٹی کی صورت بنی، الغر جتنی چیزیں ہیں ان کی شکلیں بنتی جا رہی ہیں. اور انسان جب آئے اس کی باری آئی اور جب یہ بنا تو پھر کچھ ایسے تھے جو روشنی میں چلے گئے اور کچھ ایسے تھے جو تاریکی میں رہ گئے. وَجْعَلَهُمْ بِحَيْثُ يُكَلَّفُونَ وَخَلَقَ فِيهِمْ مَعْرِفَتَهِ، اور اللہ تعالیٰ نے کیا کیا پھر ان صورتوں کے بعد جب نور اور ظلمت کے بھی فیصلے ہو گئے تو اللہ نے ان کی حیثیت ایسی کی کہ وہ مکلف ہونے کے قابل ہوں، یعنی خدا نے جو جو احکامات ان کو دینے تھے اس کو وہ سہ سکیں. اللہ نے ان میں یہ چیز ڈالی انسانوں میں اتنی قوت اور طاقت کہ جا کر وہ نماز پڑھ سکیں، جا کر وہ خدا کو یاد کر سکیں، ان کو زبان دی. اللہ نے وہ طاقتیں انسانوں میں جمع کی یا انہی طاقتوں کو استعمال کر کے معاذ اللہ خدا کی نافرمانی کر سکے. وَخَلَقَ فِيهِمْ مَعْرِفَتِهِ، اور اللہ تعالی نے ان میں اپنی معرفت پیدا کی. وَالْأَخْبَاطَ لَهُ، اور اپنے لیے کہ اللہ کے سامنے جھکے رہیں عاجزی پیدا کی، نیاز مندی پیدا کی کہ تم میرے بندے ہو میرے سامنے جھک کے رہنا. اللہ تعالی نے اپنی یاد رکھی، اپنی معرفت انسانوں کی روح میں ڈال دی، بتا دیا کہ ایسے کرنا ہے. وَهُوَ أَصْلُ الْمِيثَاقِ الْمَدْسُوسِ فِي فِطْرَتِهِمْ، اور اصل میں یہ جو قول اور قرار کی بات ہے اس کی بنیاد ہے کہ اللہ نے انسانوں کی فطرت میں اپنی معرفت کو داخل کر دیا، چھپا دی. اللہ تعالی نے ہر ایک کی معرفت میں تقدیر کے تیسرے درجے میں اپنی تڑپ رکھ دی، اپنی طلب رکھ دی. اس لیے آپ دیکھتے ہیں گناہگار سے گناہگار انسان بھی جب پریشانی ہوتی ہے اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے، جس چیز سے خوف پیدا ہوتا ہے آدمی اس سے بھاگتا ہے. کرنٹ لگ جائے بچہ عمر بھر قریب نہیں پھٹکتا، کانٹا چپ جائے اس راہ پر چلتے ہوئے 100 بار سوچتا ہے. جس چیز سے خوف پیدا ہوتا ہے آدمی اس سے بھاگتا ہے. اور اللہ کا معاملہ ایسا ہے کہ جب بھی خوف پیدا ہوتا ہے اللہ ہی کی طرف پلٹتا ہے، اللہ ہی کی طرف بھاگتا ہے، خوف والی چیز سے بھاگتا ہے عام زندگی میں. اور اللہ کے معاملے میں
جب دل میں خوف پیدا ہو تو اللہ ہی کی طرف پلٹتا ہے. اللہ نے یہ ساری چیزیں انسانوں کی فطرت میں رکھ دی, اپنی محبتیں رکھ دی. آپ نے لوگوں کو دیکھا ہے خوشی سے رو پڑتے ہیں, اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں. وہ جو خوشی کے آنسو, شکر کے آنسو نکل آتے ہیں نا, وہ کیوں ہوتا ہے؟ اس لیے کہ وہ اندر کی روح میں یہ معرفت رکھ دی گئی, ہم نے احسان فرمایا ہے, ہم نے مہربانی کی. لیکن یہ واقعہ جو ہوا تھا عرش کے بعد, تیسری مرتبہ جو خدا کی تقدیر تھی, کسی کو یاد نہیں, کوئی آدمی نہیں جانتا. ابن عربی رحمت اللہ علیہ نے کچھ اولیاء اللہ کا لکھا ہے کہ انہیں یہ واقعہ یاد تھا اور انہوں نے لوگوں کو بتایا کہ مجھے یاد ہے میں کہاں کھڑا تھا, کون میرے ساتھ تھا, یہ بھی اسے یاد تھا. خیر وہ تو ان کی چیزیں, ابن عربی رحمت اللہ علیہ وغیرہ کی. لیکن اگرچہ میں یاد نہیں رہا, لیکن فطرت میں تو خدا نے یہ چیز ڈال دی. بچے کو آپ نے دودھ پلایا, دہی کھلایا, مکھن کھلایا, بچہ بڑا ہو گیا, اسے یاد بھی نہیں ہے کہ اس نے کتنی مرتبہ کھایا. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ بچہ کوئی بھی بتا سکے کہ اسے کتنی مرتبہ فیڈر پیا اور کتنی مرتبہ دودھ پیا. مگر وہ جان تو بن گئی نا, جسم تو بن گیا. اسی طرح اللہ تعالی نے اپنی معرفت, اپنی توحید, اپنی شناسائی, اپنے سے محبت, اپنے سے تعلق, یہ انسانوں کی روح میں ڈال دیا. اگرچہ ہمیں یاد نہیں رہا, لیکن یہ جو کچھ روح میں ڈال دیا تھا نا, اسی کی وجہ سے اللہ نے کہا ہے میں تمہارا مواخذہ کروں گا, تمہیں پکڑوں گا, ثواب دوں گا, عذاب دوں گا. دیکھو تمہاری روح میں ہم نے ڈال دی. بچہ کہتا ہے کہ میں دیکھتا ہوں, اب میری عمر 20 برس ہو گئی, سنتا ہوں. تو کوئی اس سے پوچھے تم سنتے اور دیکھتے کیسے ہو؟ ظاہر ہے کہ ماں باپ نے تمہیں بچپن میں جو غذا کھلائی ہے اس کے نتیجے میں تم سننے اور دیکھنے کے قابل ہوئے ہو. اگر اس کو غذا نہ ملتی اور دنیا سے چلے جاتے تو پھر یہ سارا قصہ ہی نہ ہوتا. تو غذا کھلائی ہے, اس کا اثر اب ظاہر ہو رہا ہے, تو اس کا تقاضا یہ ہے کہ تم سننے اور دیکھنے کا اقرار بھی کرو اور صحیح طرح اسے استعمال بھی کرو. بس بالکل اسی طرح اللہ تعالی نے اپنی معرفت اور محبت اور یہ سب چیزیں ڈال دی. اب انسان بڑا ہو گیا, اس کھائے پیئے کو بھول گیا, اللہ نے جو کچھ ڈالا تھا اس عہد و پیمان کو بھول گیا, اب یاد ہی نہیں ہے. لیکن اس کا اثر تو ہے نا. اللہ نے کہا اس اثر کو کام میں لانا, مجھ سے جڑے رہنا, مجھے یاد کرتے رہنا. شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں وَهُوَ أَصْلُ الْمِيثَاقِ الْمَدْسُوسِ فِي فِطْرَتِهِمْ, اور یہ ہے در حقیقت وہ عہد و پیمان جو اللہ نے انسانوں کی فطرت میں اپنی توحید اور اپنی معرفت کا رکھ دیا. فَيُؤَاخِذُونَ بِهِ وَإِن نَسُوا الْوَاقِعَةَ, اگرچہ لوگوں نے اس واقعے کو بھلا دیا, لوگ بھول گئے, کسی کو یاد ہی نہیں کہ اس کی روح پر کوئی ایسا وقت آیا تھا, لیکن اللہ تعالیٰ جو حساب لے گا در حقیقت اس وعدے کی وجہ سے لے گا جو عہد و پیمان اللہ نے انسانوں کی روحوں کے ساتھ کیے. اذن نفوس المخلوقت فی الارض انما هي ظل الصور, کیونکہ جو بھی مخلوق اس وقت زمین میں ہے, حقیقت میں یہ عرش سے جو مخلوق طبقائی گئی تھی انہی صورتوں کا سایہ ہے, انہی صورتوں کی اصل ہے. ان کو اصل قرار دو تو یہ سائے زمین پہ چل پھر رہے ہیں. وہ سائے تھے اس دن تو آج اصل زمین پر چل پھر رہی ہے. اذن نفوس المخلوقت فی الارض انما هي ظل الصور, اس دن جو تصویریں تھیں نا اللہ تعالیٰ نے اپنے علم سے ڈال دی تھی عرش کی قوت خیال میں, اور عرش کی قوت خیال سے پھر تیسری مرتبہ تقدیر کا ظہور ہوا اور ہم لوگ پیدا ہو گئے تھے. شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اس دن جو تصویریں تھیں انہی کا آج عکس زمین پر پڑ رہا ہے. الموجودت یوم اذن ومدسوس فیہا ما دس یوم اذن, اور انسانوں کی فطرت میں آج وہی چیزیں پائی جا رہی ہیں جو چیزیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس دن ان میں ڈال دی تھی. بس یہ تو ہوا تقدیر کا تیسرا مرحلہ پورا, کہ تقدیر کے یہ تین مراحل تھے جو اللہ تعالیٰ کے ہاں تھے, اور اللہ تعالیٰ نے اس میں انسانوں میں وہ چیزیں ڈال دی اپنی معرفت, اپنی شناسائی. اس لیے ہر آدمی برے اور اچھے وقت میں اللہ تعالیٰ کو یاد کرتا ہے, اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے, توبہ کرتا ہے. گناہ کے فوراً بعد کبھی کبھی اتنا شدید انسان پر بوجھ پڑتا ہے کہ جب تک اللہ سے معافی نہ مانگ لے, دو چار نفل نہ پڑھ لے, اللہ کے کسی اچھے بندے کی صحبت میں نہ چلا جائے, اس وقت تک اس انسان کو چین نہیں آتا. کتنے لوگ آپ کو ایسے ملیں گے
کہ کوئی گناہ ہو گیا تو ارادہ کر لیا کہ اچھا عمرہ کرنے جائیں گے، وہاں جا کر اللہ سے معافی مانگتا ہے. دنیا میں کوئی نہیں جانتا اس کے علاوہ کس نے کیا کرتوت کیا اور کس نیت سے یہاں حاضر ہو رہا ہے. اللہ ہی جانتا ہے کس نیت سے آیا ہے، اللہ تعالی ہی جانتے ہیں کہ مسجد میں آیا تو کیا نیت ہے، دو نفل پڑھ رہا ہے تو کیا نیت ہے، لیکن کون سا جذبہ اسے ان چیزوں پر مجبور کر رہا ہے، لا رہا ہے، وہ جذبہ کیا ہے؟ وہ جذبہ وہ ہے ما دس یوم اذن، جو اس دن اللہ نے اس میں اپنی طرف رجوع کی عادت ڈال دی تھی، اپنی طرف رجوع کا جذبہ ڈال دیا تھا. اللہ تعالیٰ کے اس رجوع کے جذبے کے ڈالنے کے بعد اس انسان نے اپنے آپ کو خدا کی طرف رجوع کرنا اپنے لیے گویا کہ لازم قرار دے دیا. نہیں لازم قرار دیا تو بھی وہ اندر جذبہ موجود ہے، اور بسا اوقات کافر میں بھی ہوتا ہے، کافر آدمی بھی جو بھی اس کا مذہب ہو، جس چیز کو وہ گناہ سمجھتا ہو کر لے، توبہ کرتا ہے، معافی مانگتا ہے. تو یہ کیا ہے؟ یہ وہ جذبہ ہے. اسی وجہ سے لوگوں سے پوچھا جائے گا کہ تم لوگوں نے دنیا میں کیا اچھائی کی، برائی کی. تو اللہ تعالیٰ نے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجنے سے بھی پہلے ایک چیز لوگوں کے دل میں ڈال دی، طبیعت میں ڈال دی. شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ تقدیر کا یہ تیسرا مرحلہ بیان کر رہے ہیں. اب تقدیر کا چوتھی مرتبہ کب ظہور ہوتا ہے اور پانچویں مرتبہ کب ظہور ہوتا ہے، آگے کی عبارت میں شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی تفصیل بیان کی.